دل دیا حب حبیب کے دریا کے واسطے بلغ الہدا بکمال کشفت دجا بجمال حسنت جمیع اسالہ صلوا علیہ وآلہ. سبحان اللہ. سب حضرات پڑھ لیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا خاتم النبیین. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمۃ للعالمین. الصلاۃ والسلام علیک سیدی یا محترم حضرات, یہ شرعی مسئلہ ہے کہ جب اللہ اور اس کے رسول کا ذکر کیا جائے اس محفل کے اندر, جب تک آپ اپنے محبوب کی ذات پہ درود نہیں پڑھیں گے وہ قبول نہیں ہوگا. ثواب لینے کے لیے آئے, اپنے آقا کی شان سننے کے لیے آئے ہو, نمازیں پڑھو, سب کچھ کرو, عبادت کرتے رہو, لیکن جب تک اپنے محبوب کی ذات پہ درود نہیں پڑھو گے دعا قبول نہیں ہوگی. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے, میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں یہ مسئلہ یاد رکھنا. رب یہ کام نہیں کرتا جو ہم کر رہے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, زکات دیتے ہیں, حج کرتے ہیں, جہاد کرتے ہیں, نوافل پڑھتے ہیں, رب یہ کام تو نہیں کرتا. لیکن رب فرماتا ہے میرا ایک کام تھا, ایک کام ہے, ایک عمل. مولا تو بھی فرمایا نماز سے یہ چیزیں تمہاری ڈیوٹی ہے, لیکن ایک کام میں خود بھی کرتا ہوں, میرے ملائکہ بھی کرتے ہیں, ایمان والوں تم بھی کرو. شاکر مصطفیٰ یاد رکھ لو مسئلہ, جس کام کو خدا خود کرتا ہے یہ کوئی معمولی بات تو نہیں ہے. میں نے اسی لیے آپ کو کہا کہ آپ پڑھیں, چند آدمیوں نے زبان کو ہر کر دبا کی بیٹھے رہے, جو آتا ہے اپنے محبوب کی ذات پہ درود پڑھا کر, اس سے برکت ہوتی ہے, اس سے رحمت برستی ہے. بلکہ حدیث پاک کے اندر آتے ہیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے تھے, چاروں ملائکہ آپ کی خدمت کے اندر آ گئے. سبحان اللہ. عرض کی جبریل امین نے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رب تعالیٰ فرماتا ہے جو آپ کی ذات پہ 10 مرتبہ درود پڑھ لے کل بروز قیامت اس کو میں ایسے گزار دوں گا کہ پتہ بھی نہیں چلے گا, پل صراط سے ہاتھ پکڑ کے گزر دوں گا. اگر آسانی چاہتے ہو پل صراط سے گزرنے کا ارادہ ہے, کوئی جبر نہیں, اگر آپ آسانی چاہتے ہو اپنے آقا کی ذات پہ درود پڑھ لو. تیرے میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب جبریل امین نے عرض کر دی, اس کے بعد میکائیل علیہ السلام عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو شخص ایسا کرے گا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ پیاسا جائے گا میچر میدان میں, میں آب کوثر سے اس کو سیراب کر دوں گا. سبحان اللہ. اگر آب کوثر پینا چاہتے ہو تو میرے آقا کی ذات پہ اپنے محبوب کی ذات پہ درود پڑا کر. تیرے میرے پاک پیغمبر کی خدمت کے اندر اسرافیل علیہ السلام عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو شخص ایسا کرے گا محشر میدان کے اندر جب جائے گا نفس و نفسی کا عالم ہوگا, میں رب کی بارگاہ کے اندر سر سجدے کے اندر رکھ دوں گا,
جب تک آپ کی امتی کو رب بخشے گا نہیں جنت نہیں دے گا، میں سر نہیں اٹھاؤں گا۔ اگر جنت لینا چاہتا ہے تو اپنے محبوب کی ذات پہ درود پڑھا کر۔ اسرائیل علیہ السلام جانتے ہو ورنہ تعارف ہو جائے گا، سب کا تعارف ہونا ہے۔ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو ایسا کرے گا میں اس کی روح کو ایسے قبض کروں گا جیسے انبیاء کی روح کو قبض کرتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ اگر آسانی چاہتا ہے سکرات کے وقت تو اپنے نبی کی ذات پہ درود پڑھا کر۔ سمجھ آ رہی ہے؟ مجھے حکم یہ ہوا ہے کہ آج تھوڑے سے سرکار کی شان ویسے بیان کرے، معجزات بیان کرے کہ ولادت تو ہم روزانے سنتے ہیں کہ ایسے آئے تھے، ٹھیک ہے بھی نور بھی آیا، جھنڈے بھی آئے، تو سب مانتے ہیں، کسی نہ کسی طریقے سے سب مانتے ہیں، اس میں تو کوئی جھگڑا نہیں۔ کوئی کسی طریقے سے منا لیتا ہے، کوئی کسی کوئی سیرا سے مناتا ہے، کوئی سورا سے منا لیتا ہے، مناتے سب۔ اس میں تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں۔ جس کو محبت ہے وہ دلیلیں نہیں پوچھتا، جس کو اپنے آقا سے محبت ہے وہ دلیلیں نہیں پوچھتا، وہ بغیر دلیل کے مان لیتا۔ تو اس لیے مجھے جیسے حکم ہوا، اللہ تعالی اس گھر پہ بے شمار رحمتیں فرماتا ہے جس گھر کے اندر میرے آقا کا میلاد ہوگا۔ سبحان اللہ۔ میں تبرک کا لیے عرض کر رہا ہوں کہ خوش نصیب ہے خان صاحب کہ اپنے محبوب کا ذکر کرا رہے ہیں۔ صحابہ ایسے ہی کیا کرتے تھے۔ ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ غلام اپنے گھر کے اندر ذکر کرتا، آپ جب گزرے نا، الرد المنظم مولانا الہ‌آبادی نے بھی لکھا ہے اسی حدیث میں، ہاں جی، یہ دوسرے لکھا تھا۔ الحمدللہ میں مجھے منع کیا ہے کہ آپ نے آگے چلانا، میں اسی لیے خان صاحب کے دل کو تسلی کے لیے، تسکین کے لیے کہ یہ آپ خوش نصیب ہیں۔ تیرے میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا ہے کہ میرا غلام میری ولادت بیان کر رہا ہے، ذکر کر رہا ہے، آپ نے فرمایا تو خوش نصیب ہے۔ اس حدیث کو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بیان فرمایا، صحابہ کرام خوش ہو گئے کہ اللہ کے محبوب نے ذکر کو پسند کیا ہے۔ حضرت عباس کی حدیث بھی اسی کتاب رد المنظم کے اندر نقل کی گئی، فرماتے میرے آقا نے فرمایا تمام ملائکہ اس کے اوپر رحمت بھیجتے ہیں، بلکہ رحمت کے دروازے اس کے لیے کھل جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ کوئی ایسی بات نہیں بات ہے، میں نے قرآن کی آیت مبارکہ پڑھی۔ دعویٰ تو سب کرتے ہیں کہ ہم مانتے ہیں، رب تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ دعوے تو سب کرنے والے ہیں، وہ کہتے ہیں میں بھی مانتا ہوں، میں انکار نہیں کرتا، میں زیادہ مانتا ہوں، وہ کہتے ہیں میں زیادہ مانتا ہوں۔ تو مکے کے لوگ یہ کہتے تھے سرکار کو کہ ہم رب کا راستہ ڈھونڈتے، رب کے قریب جانا چاہتے ہیں، اس لیے ہم ان بتوں کی پوجا کرتے ہیں، ہم دادے ابراہیم کو نہیں چھوڑ رہے۔ آپ نے فرمایا اچھا یہ غلط کر رہے ہیں۔ جب یہ گفتگو ہوئی تو تیرے میرے پاک پیغمبر یہ بتا رہے تھے، مکے والے لوگوں کو سمجھا رہے تھے، تو رب تعالیٰ نے جبریل امین کو حکم دیا، جبریل جی رب جلیل سدرہ چھوڑ دے، میرے پاک پیغمبر کی خدمت کے اندر قرآن کی آیہ مبارکہ لے جا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اگر تم رب کے دعوے دار بنتے ہو، رب کا قرب چاہتے ہو اور رب کے قریب ہونا چاہتے ہو، میرے پاک پیغمبر آپ ان کو فرما دے کل
جیسے کہتے ہیں قل ہو اللہ احد، محبوب آپ اپنی زبان سے میرا تعارف کرا دے، مولا کریم تو خود بھی کہہ سکتا ہے نا اللہ احد نا احد، میں رب ہوں نہ نہ دنیا والے ہو تمہاری عقل کچھ اور کام کرتی ہے، میں رب اپنے محبوب کی زبان سے اپنا تعارف کرانا چاہتا ہوں کہ میرا محبوب کہے کہ رب ہے، فلا وربك لا يؤمنون، اس وقت تک آپ مومن نہیں ہو سکتے جب تک میرے پاک پیغمبر کو حاکم نہیں مانو گے، حاکم مانو گے ان کے فیصلے تسلیم کرو گے تو پھر ہی رحمت کے حقدار بنو گے، ورنہ رحمت کے حقدار نہیں بن سکتے، ایسے دعوے نہ کرو. اچھا مولا ہم ویسے ہی کہتے ہیں کہ اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ، بس اللہ ہی کافی، ہم تو رب کو ماننے والے ہیں، رب کو کون نہیں مانتا، کوئی بتاؤ کہ کون انکار کرتا ہے، کوئی کسی طریقے سے کوئی کسی طریقے سے رب کو تو یاد کر رہا ہے، رب کو مانتے سب ہیں، ابو جہل بھی مانتا ہے، کعبے کا غلاف پکڑ کر دعا مانگ وہ بھی رہا ہے، جنگ بدر اسلام کی پہلی جنگ ہے نا، پڑھے لکھے حضرات تو بیٹھے ہوئے ہیں کہ مولا فیصلہ کر دے کون سچا ہے، رب نے فرمایا گھبراتا کیوں بھائی، ماں میں فیصلہ کر دیتا ہوں کہ میرا محبوب سچا ہے، سبحان اللہ، بے شک وہ کعبے کے غلاف کو پکڑنے والا ہے، پکڑ کے کھڑا ہے، دعا مانگ رہا ہے، دعا وہ بھی مانگ، دعا کا منکر وہ بھی نہیں تھا، وہ بھی دعا مانگ رہا، لیکن ماننا ایمان کی دلیل شرط جو ہے صرف لا الہ پہ نہیں ہے، جہاں لا الہ پڑھتا ہے دعویٰ پیش کرتا ہے وہ محمد رسول اللہ دلیل پیش کرے گا تو مسلمان ہو، ایسے تو نہیں بن جاتا، نماز پڑھتے سب کچھ کرتے ہیں، فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ، اگر محبت کے دعوے دار بننا چاہتے ہو، میری جنت کے حقدار بننا چاہتے ہو تو پھر میرے نبی کی غلامی کا پٹا اپنے گلے میں ڈال دو، تابے دار بن جاؤ، جب تابے داری کرو گے پھر میں رب ملوں گا، واللہ غفور رحیم. مختصر کرتا چلوں کیونکہ وقت آپ کا قیمتی ہے، کیونکہ جو مجھے حکم ہے انشاءاللہ 10 منٹ میرے ویسے اوپر ہو گئے ہیں، اور میں نے 40 پہ شروع کیا تھا غالباً، تو میں نے کوشش کرنی ہے ایسا نہ ہو کہ جی وہ بیچارہ ایک ہی بچے، تو مولوی صاحب نے پوچھا کہ تو کیوں بیٹھا، کہ میرا سپیکر ہے میں اس لیے بیٹھا ہوں، تو میری عادت نہیں ہے الحمدللہ. رب تعالیٰ نے فرمایا جب تک میرے نبی کی غلامی کا پٹا اپنے گلے میں نہیں ڈالتے، ان کی محبت اپنے دل کے اندر نہیں رکھتے، اس وقت تک تم مومن نہیں بن سکتے، مجھ رب کے قریب نہیں ہو سکتے. مولا کریم اور بھی قرآن کے اندر تو نے حکم دیا ہے یا نہیں دیا؟ فرمایا ہاں ہاں اور بھی حکم دیا ہے، انا ارسلنا کا شاہدا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، ہے جی کہیں موتا شاہ لگ جائے تو قاری صاحب بیٹھے ہیں، انسان ہے، آج کل بڑے بڑے فتوے چلتے ہیں، بڑے بڑے مفتی بڑے پیدا ہو گئے، رب تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ سب سے پہلے میرے نبی کی غلامی، مولا کریم کیسے فرمایا
سب سے پہلے وَتُ عَزِّمْهُ وَتُ وَقِّرُوهُ اس کی تعظیم کرو. سجدے کرتے رہے بے ادب ہے تیرے سجدے نہیں ہوں. اچھا میں چلو آسانی سے پوچھ لیتا ہوں, یہ تو مسئلہ مشہور ہے نا, کسی مولوی سے پوچھنے کی ضرورت بھی نہیں, ہر انسان جانتا ہے کہ میاں ماں باپ کا تو بے ادب ہے, پڑھتا تو نمازیں ہیں, کرتا تو تقریر تبلیغیں ہیں, تیری تبلیغ تیری نمازیں حج کہاں گئے, کسی کام کے نہیں ہے تو ہے جب ماں باپ کا بے ادب ہے. ارے ماں باپ کا بے ادب ہو اس کی نمازیں رد ہیں, اس کے حج رد ہیں, اس کے سجدے منہ میں مارے جاتے ہیں, اگر یہ ہو سکتا ہے تو پھر نبی کا جو بے ادب ہو, امام الانبیاء کا جو بے ادب ہو, پھر سجدے قبول ہیں. مولا کریم میں تابے داری بھی کرتا ہوں, فرمایا جب تابے داری کرے گا وَعَزِّرُ وَتُوَقِّرُ تعریف بھی کرو, تعظیم پہلے, بے ادب ہے تو اس کی تعظیم بیکار, سجدے بیکار, دونوں چیزوں کو حکم دے دیا. جب یہ حکم مان لو پھر کیا کرو, میری تسبیح بیان کرو. رب نے اپنی عبادت کو بعد میں رکھا ہے, پہلے نبی کی تعظیم کا حکم دیا ہے, میرے نبی کی تعظیم کر, نبی کا غلام بن جا. جب اس کی غلامی کا پٹا گلے میں ڈالے گا پھر اس کی تعریف کرے گا, تیری زبان پاک ہوگی, تیرا دل پاک ہوگا, تیرے دل کے اندر اس کے مصطفیٰ کی شمع روشن ہو جائے گی, پھر سجدے کر تسبیح پڑھ. قرآن ہے نا. چلو میں آگے, زیادہ آپ کا وقت نہیں, میں آگے چلتا ہوں, ٹائم کافی ہو گیا. سیدھی سی بات, اگر میں آیا تو میں بیٹھا کر یہ پورا ہو جائے گا. اللہ تعالی نے حکم دے دیا ہے کہ میرے نبی کی تعظیم بھی کرو, تعریف بھی کرو, اور رب بھی تعریف کرتا ہے, ہمیں بھی حکم دیا ہے تعریف کرو. وہ شان والا نبی بنایا ہے جس کے جسم کے اوپر اور رب تعالی مکھی بیٹھنا گوارا نہیں کرتا. حدیث پاک کا ذمہ دار کسی کہانیاں نہیں ہے, ایک ایک لفظ کا فقیر ذمہ دار ہے. کبھی تیرے میرے پاک پیغمبر کے جسم کے اوپر مکھی نہیں بیٹھی کیونکہ رب کو گوارا نہیں ہے. اگر محبوب چلتا ہے زمین پہ سایہ نہیں پڑتا, رب کو یہ بھی گوارا نہیں ہے کیونکہ قدم کسی غیر کا آ جائے میرے یار کے سائے کے اوپر آ جائے میں رب برداشت نہیں کرتا. نعرہ تکبیر, اگر نالائیں پہنی ہوئی ہے تیرا میرا پاک پیغمبر چل رہا ہے, ایک جوں کا خون نالائیں کو لگ جاتا ہے. اور رب فرماتا ہے جبرائیل جی رب جلیل سدرہ چھوڑ دے, میرے یار کو کہو کہ ذرا سا خون نہ لہن کو لگ گیا ہے میں رب یہ بھی برداشت نہیں کرتا, اس نالہن کو اتار دو. کتنا پیار ہے. ارے تو قسمیں کھائے میں قسمیں کھاتا ہوں کہ رب کی قسم ہے, رب کی قسم ہے, میاں اللہ کی کتاب ہے, لارب کتاب قرآن پاک ہے, اس سے بڑی سچی کتاب کوئی نہیں ہے. میں اس کی قسم کھاتا ہوں, میں اپنی صفائی پیش کرتا ہوں, میں کعبے کی قسم کھاتا ہوں, کعبے کے رب کی قسم کھاتا ہوں, یہ اس سے بڑی تو کوئی بات نہیں ہے, اس لیے میری صفائی کو قبول کرو. اور رب فرماتا ہے دنیا والے ہو تم میری قسمیں کھاتے ہو, میں رب ہو کر بے نیاز ہو کر میں اس محبوب کے چلنے کی قسمیں کھاتا ہوں. لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. جب میرا یار چلتا ہے پھران ناز کرتا ہے میں اس شہر کی قسمیں کھاتا ہوں. والعصر کی نماز کی قسم, محبوب تو نماز پڑھے میں تیری نماز کے عصر کی قسمیں کھاتا ہوں. لا عمرو کا محبوب تیری جوانی کی قسم ہے. وقیل ہی محبوب تو بولتا ہے تیرے قول و اقرار کی قسم.
میں دور نکل گیا, میں پھر ادھر چلا جاؤں گا. کہ محبوب میں تیری ہر ادا کی قسمیں کھاتا ہوں. اچھا ہم قسمیں ادھر اور رب ادھر سے قسمیں کھا کر کہتا ہے کہ میں نے ایسا محبوب بنایا ہے, ساری دنیا سے پوچھا نہیں ہے کہ میں کیسے تمہیں بناؤں, لیکن جب یار کو بنایا پوچھا کہ تجھے کیسے بناؤں. سبحان اللہ ہے نا, کأنک قد خلقت کما تشاء. حضرت حسن نے پڑھا نا آپ کے سامنے, تو میرے پاک پیغمبر کہہ دیتے حسن یہ کیوں کہہ رہا ہے, یار یہ ایسا بنایا پوچھ پوچھ کے بنایا ہے, جہاں پوری کائنات کی طاقت ختم ہو جاتی ہے سب نبی اور رسول آتے رہے 124,000, کما پہ جتنا بھی نبی اور رسول آئے سب کو موضع عطا کیے, سب کو شان عطا کی, لیکن تیرے میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ مقام عطا کیا کہ کسی نبی کی قسم نہیں کھائی. قسم کھائی ہے تو اسی ذات کی قسم کھائی ہے. ایسے 124,000 نبی ہے, کسی کا نام محمد نہیں. ارے نام بھی ایسا رکھا ہے, عیسیٰ علیہ السلام تک دیکھ لو, کسی تفسیر کو اٹھاؤ, تورات کو پڑھو, انجیل کو پڑھو, زبور کو پڑھو, فرقان کو پڑھو, کہیں آپ کو یہ نہیں ملے گا کہ پہلے کسی کا نام محمد ہو. اگر یہ نام رکھا ہے تو رب نے اس لیے رکھا ہے کہ اس کی تعریف تمہاری زندگیاں ختم ہو جائے, میرے یار کی تعریف وہ ختم نہ ہو. مختصر معنی یہی ہوتا ہے نا, اور تو کوئی معنی نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم مولا کریم, تو نے اتنا شان والا بنایا ہے جہاں سب کی حد ختم ہو جاتی ہے, وہاں سے تیرے میرے نبی کی ابتدا ہوتی ہے. آج تک آپ نے کسی درخت سے کلام نہیں کیا ہوگا, کوئی کہے کہ میں نے کلام کیا ہے, میرے سے اس نے کلام کیا ہے, کوئی ثابت نہیں کر سکتا, لیکن دنیا آج بھی گواہی دے رہی ہے. اچھا جا دنیا کی گواہی نہ مان, چلا جا مسجد نبی کے اندر, مسجد نبی گواہی دے رہی ہے کہ وہ اس تو نہ سوکھی لکڑی ہے نا. مولانا روم سے پوچھ لیں, مثنوی شریف جن نے 7 جلدوں کے اندر میرے پاس موجود فارسی کے اندر لکھی, مولانا روم علیہ رحمت فرماتے تیرے میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب نیا ممبر صحابہ نے پیش کیا, غلاموں نے پیش کیا, آپ اس کے اوپر جا رہے ہیں جمعے کے خطبے کے لیے جا رہے ہیں, جب جاتے ہیں ادھر سے رونا شروع ہو, ممبر چھوڑ دیا نیا. صحابہ حیران ہیں, اللہ کے پاک پیغمبر نے نیا ممبر چھوڑ دیا ہے, جمعے کا دن ہے, خطبہ ہو رہا ہے, آپ آتے آ کر سوکھی لکڑی کے سر کے اوپر ہاتھ رکھ دیتے, ید اللہ والا ہاتھ رکھ کے کلام فرما رہے ہیں. جب کلام کر رہے ہیں صحابہ کہتے ہیں یا تو آواز ایسی آ رہی تھی جیسے ماں سے بیٹا جدا ہو جاتا ہے, فریادیں کرتا ہے روتا ہے, ایسی آواز آ رہی تھی, یا سر پہ ہاتھ گیا کلام شروع ہو گیا اور رب نے زبان بھی عطا کر دیا ہے, جان بھی دے دیا ہے, کلام کر رہا ہے. میرے پاک پیغمبر نے فرمایا کیا چاہتا ہے یا رسول اللہ, نئے ممبر پہ چلے گئے جب آپ یہاں اپنی کمر مبارک لگاتے تھے, مہر نبوت کو میں چوما کرتا تھا, آپ میرے قریب ہوتے تھے, میں آپ سے پیار کرتا تھا, آج آپ میرے سے دور ہو گئے, میرے سے جدائی برداشت نہیں. ایک سوکھی لکڑی روئے اس کے مصطفیٰ کے اندر. ارے کلمہ پڑھنے والا خود فیصلہ کرنا, خود فیصلہ کرنا. فرمایا پھر یا رسول اللہ میں
بس آپ کے قدموں کی خیرات چاہتی ہے، سبز کر دوں مدینے کے لوگ آپ کا پھل کھائیں۔ یا رسول اللہ نے ضرورت نہیں، قدموں کی خیرات چاہیے، فرمائش کو یہی دفن کر، آج قیامت تک یہی قیامت کے دن یہی سے خوبصورت شکل میں جائے گی، لکڑی خوبصورت شکل میں جائے کلام کرے، تیرے میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مدینے سے نکلتے جا رہے ہیں، چلتے ہوئے جا رہے ہیں، ایک ہاتھ کے اندر علی پاک کا ہاتھ، ید اللہ والے ہاتھ کے اندر ہاتھ دیا ہوا ہے، چلتے ہوئے جا رہے ہیں، جاتے جاتے کیا دیکھتے ہیں کہ ایک کھجور پکار کر کہتی ہے یا رسول اللہ، سبحان اللہ، یا تم بھی کہہ تو کچھ نہیں ہوگا یار، جب کھجور کہہ سکتی ہے تو ہمارے لیے کوئی پابندی نہیں، جو نہ کہے اس کی اپنی مقدر، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے آخری نبی ہیں جن کو ہاتھ میں لیا ہوا یا اللہ کا ولی ہے، سرکار نے جب دیکھا پیچھے مڑ کر علی پاک کی طرف دیکھا، مسکرائے، فرمایا سن لیا ہے یا رسول اللہ، آؤ فرمایا، فرمایا یہ کھجور کہہ رہی ہے یا رسول اللہ آپ اللہ کے آخری نبی ہیں، قادیانیوں کا بھی بیڑا غرق کر دیا، ادھر بھی رندہ پھیر دیا کھجور نے کہ آپ آخری نبی، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے، یہ جتنا بنتے پھرتے دجال بنتے پھرتے سب جھوٹے قصاب ہیں، کیونکہ فرمانے مصطفیٰ کے ایسے آئیں گے آپ کے دور سے شروع ہو گئے، سیدنا صدیق اکبر کے دور مسلمان قذاب آ گیا تھا، آپ کا جو فرمان ہے پورا ہونا ہے، سرکار نے فرمایا علی دیکھ لیا ہے کھجور کا کام، یا رسول اللہ صحیح ہے، سلام کیا ہے، کلام کیا ہے، میرے آقا نے فرمایا آج کے بعد تیرا نام ہے سیانی کھجور، سبحان اللہ، مدینے کے اندر بڑی کھجوریں بڑے نام ہیں، اور زیادہ تر اجوا کھجور مشہور ہوتی ہے، اور بھی بہت سارے نام ہیں کھجوروں کے، یہ پاک پیغمبر نے پیار سے اس کھجور کا نام رکھ دیا ہے سیانی کھجور، کہتے ہیں میاں تو بڑا سیانہ ہو گیا، چلو آسان طریقے سے عرض کر دوں، تو میرے آقا نے فرمایا تو نے محمد کو پہچان لیا ہے، آج کے بعد تیرا میں نے نام رکھ دیا، ارے گدھا پہچان رہا ہے جانور ہے جس کو کہتے ہیں ناقص العقل، کہتے ہو نا، ارے کتنا پڑھایا کتنا سمجھایا گدھے کا گدھا رہ گیا، تجھے عقل بھی نہ آئی، قربان جاؤں پاک پیغمبر تیری عزت پر، تیری عظمت پر، تیری سیرت پر، تیری زورت پر، اور رب نے ایسا مقام دیا ہے خیبر کے مقام پہ، تیرے میرے پاک پیغمبر جب جاتے ہیں صحابہ کرام ساتھ ہیں، کیا دیکھتے ہیں گدھا دوڑتے ہوئے آ رہا ہے، صحابہ گھبرا کے کہ یہ گدھا ہے دوڑتے ہوئے آ رہا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ پاک پیغمبر کو تکلیف دے، فرمایا راستہ دے دو، راستہ دے دیا ہے، جب آتا ہے سلام، سر جھکا دیا ہے گدھے نے، سلام کیا، تیرے میرے پاک پیغمبر نے کلام کیا، فرمایا ماں اسم کا تیرا نام کیا ہے، جب نام بتایا یزید بن شہاب، تیرے میرے پاک پیغمبر کو یزید نام بھی پسند نہیں آیا، پلید کا نام بھی پسند نہیں آیا، فرمایا آج کے بعد تیرا نام یافور رکھ رہا ہوں، ارے یہ تو بتا تیری نسل کا کیا ہے، تو دوڑ کر کیوں آیا ہے، وجہ کیا ہے، کلام ہو رہا ہے، صحابہ حیران کھڑے، گدھے سے کلام فرما رہے ہیں، عرض کرتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک یہودی کے قبضے کے اندر تھا، لیکن وہ آپ کی برائی کرتا تھا، بڑا کوڑ کے مرد والا تھا، بے ایمان تھا،
लेकिन मैं उसके कब्जे के अंदर था, मुझे मारता था, तकलीफें देता था, मेरे ऊपर बैठ जाता। जब मैं भी देखता था कि जहाँ कीचड़ गा रहा है, कांटे पड़े, मैं भी वहीं गिर जाता। जान की परवाह मैं भी नहीं करता था, मैं गिर जाता था कि मेरे नबी का उस्ताद है, ताकि मैं भी इसी को तकलीफ तो पहुंचाऊं। मुझे मार बर्दाश्त होती थी, लेकिन मैं भी उसको गिराता रहता था। लेकिन वो बाज यहूदी भी नहीं आता था। या रसूल अल्लाह, आज खुशबू आपकी आई है। जब खुशबू आई है तो मैं दौड़ कर आपकी खिदमत के अंदर आ गया। फरमाया, फिर आप क्या चाहते हो? या रसूल अल्लाह, हमारी नस्ल से 60 गधे अल्लाह ने पैदा किए, सबके ऊपर नबियों ने सवारी की है। मैं भी यही सुना करता था कि अल्लाह का नबी आखिरी आएगा, जिसका नाम जमीन पे मुहम्मद होगा, आसमानों पे अहमद होगा। कुरान में, हाँ कुरान से चलेंगे, हदीस से चलेंगे इंशाअल्लाह। या रसूल अल्लाह, सबने सवारी की है, मुझे भी कबूल फरमा लो। आपने फरमाया, घबराता क्यों है? मेरी गुलामी के लिए कबूल हो गया। मदीने लेकर तेरे मेरे पास पैगंबर आ जाते हैं। जब मदीने के अंदर आ गया, या फूर आ गया है, जहां से सहाबी को बुलाना है वो ना किसरा कल, उसको हुक्म देते फलाने को बुला कर लिया जाकर। वो गधे वाली दुलत्तियां नहीं मारता, पैर नहीं मारता, उसको पता है कि सहाबा बड़े मकाम वाले, शान वाले, जाकर सर मारता है। सहाबा जब देखते कि नबी का आशिक आया हुआ है, परवाना आया हुआ है, नबी ने बुलाया है, दौड़ते हुए मेरे पास पैगंबर की खिदमत के अंदर आ जाते थे। तमाम जिंदगी मेरे आका की खिदमत के अंदर या फूर ने गुजार दिए। जब सरकार का विशाल मुबारक हो गया, इधर देखता है, इधर देखता है कि सरकार का वो दोहा का मुखड़ा नजर नहीं आता, वो लैल की जुल्फे नजर नहीं आती, तो क्या करता है? जब इधर उधर देखा, सहाबा ने इशारा किया, सरकार का विशाल हो गया, बस ऐसे ही इशारा करना था। याफूर ने यही कहा, जब यार नहीं तो हम, जब सरकार नहीं, हमारा जीना भी दुनिया में नहीं। सहाबा कहते, जब देख रहे थे या तो आंखों में से आंसू जा रहे थे, दौड़ते क्या करता है? जाकर कुएं में छलांग लगा देता। तो मेरा दोस्त, इतनी बड़ी मोहब्बत है, इतना बड़ा मकाम है तेरे मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे, सहाबाए कराम दीदार कर रहे हैं। एक शख्स इतिहास से आता है कि मैं देखूं तो सही, दुनिया जाकर कलमा पढ़ती है कि वो अल्लाह का नबी है, सच्चा नबी है। मैं भी देखता हूँ कि कैसा नबी है, अगर मेरी बातों का जवाब देगा तो मैं भी मानूंगा सच्चा नबी है। क्या करता है? एक गोह को पकड़ लेता है, पकड़ के कपड़े के अंदर लपेट लेता है, लपेट कर ही जब आता है, आते ही पूछता है कि आपका नबी कहाँ बैठा है? सहाबा ने इशारा किया, भला नहीं बताऊंगा, वहां चला गया। जब जाता है, फारूक आजम इस हदीस के रावी, किसी को शुबा पड़े, फकीर जिम्मेदार, जब सरकार की खिदमत के अंदर जाता है, जाकर ही बैठ गया है, बैठते ही तेरे मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मियां मेरे से तू क्या सवाल करना चाहता है? जो चीज तू जंगल से पकड़ के छुपा के ले आया है कपड़े के अंदर, किसी से पूछने के मैं कौन हूं? वो हैरान हो गया, मैं तो छुपा के वहां से ले आया हूँ, तो मैं इनसे पूछूंगा? मेहरबानी करो, चंद मिनट है, मेहरबानी कर लो कि मैं पूछूंगा कि मेरे पास क्या है, फिर पता चलेगा। फरमाया, मियां कपड़े से इसको हटा कर आजाद कर दे, छोड़ दे। जब छोड़ दिया, यहूदी ने दियाती ने छोड़ दिया है, छोड़ते ही वो चल रही है।
تو میرے پاک پیغمبر نے فرمایا بتا میں کون ہوں؟ کون؟ جواب دیا آپ اللہ کے نبی ہے، آخری نبی ہے، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ تیرے میرے پاک پیغمبر نے فرمایا یہ تو بتا دیا، لیکن یہ بتا عبادت کس کی کرتی ہے؟ جواب دیا میں رب کی عبادت کرتی ہوں۔ وہ حیران ہو گیا کہ گو کلام کر رہی ہے اور یہ بے وقوف، ویسے ہی برا بھلا کہہ رہے تھے، یہ تو پاگل ہے، یہ بے وقوف ہے نا، عیب ڈھونڈتے ہیں۔ باون موضوعات پڑھ، باون موضوعات کے اندر آپ کو یہ مشکات کے آٹھویں جلد کے اندر یہ حدیث ملے گی، روایت ملے گی مشکات کے اندر، سرکار صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کھجوروں کے درمیان میں بیٹھے ہیں، ادھر سے ایک شخص چڑھوا اپنی بکریوں کو لے کے جا رہا ہے، ادھر سے بھیڑی آتا ہے بکری اٹھا کے ٹیلے کے اوپر جا کر بیٹھ جاتا ہے۔ دیکھا میری بکری اٹھا کر یہ چلا گیا، بھاگ پڑا پیچھے، بھاگتے گیا تو بکری تو اس نے اپنے قبضے میں رکھی ہوئی تھی، بیٹھا تھا، جب گیا تو اس نے کہا یہ اللہ نے مجھے رزق دیا ہے، میرے سے چھین رہا ہے، یہ جانور کلام کر رہا ہے۔ سوچنے لگا کیا قیامت آ گئی، ہم تو سنا کرتے تھے ایسا ہوگا قیامت کے دن ایسے، یہ پہلے ہی کلام کر رہا ہے، کیا وجہ ہے؟ جب اس نے یہ بات سنی دل کے اندر خیال پیدا کر رہا ہے، دل کے اندر وہ نبی کا غلام ہے بھیڑیا، ویسے تو بھیڑیا بہت پھرتے، بھیڑیا تو بہت ہیں، پھر وہ بھی جنگل کا بھیڑیا تھا، لیکن اس بھیڑیے نے اس کے دل کی بات بتا دی، نبی کا غلام ہے، اس کے دل میں مجھے کیا پتا تھا آپ کے دل میں کیا، لیکن نبی کا غلام ہے، جانور ہے، اس کے دل کے اندر جو بات تھی، بھیڑیے نے کہا کیا سوچ رہا ہے کہ تعجب کر رہا ہے میرے کلام کے اوپر، تجھے اس سے عجیب بات سنا دیتا ہوں۔ وہ کہتا ہے میں سنتا رہا کہ کون سی عجیب بات ہے، انہوں نے کہا کہ فلاں مقام کے اوپر اللہ کا نبی بیٹھا ہوا ہے، وہاں جا جو کچھ ہو رہا ہے، جو ہو چکا ہے، جو قیامت تک ہوگا، وہ میرا نبی بتا رہا ہے۔ کسی نے مانا؟ بھیڑیے نے مانا، جو ہو چکا ہے، جو ہو رہا ہے، جو قیامت تک ہوگا، وہ میرا نبی جانتا ہے۔ آئے تو ہم کہتے کچھ چڑھ باہر کتنا ٹائم، جانور ایسی باتیں کر رہا ہے، انہوں نے کہا گھبراتا کیوں ہے، جا زیارت کر لے، میں تیری بکریوں کا نوکر بن جاتا ہوں۔ انہوں نے کہا اچھا، نشانی دی، بھاگ بڑا۔ معتزین فرماتے ہیں جب وہ دوڑتے ہوئے جاتا ہے کیا دیکھتا ہے، جہاں بھیڑیے نے نشانی دی تھی اللہ کا نبی بیٹھا، زیارت کرتا ہے، میرے پاک پیغمبر نے فرمایا میاں تسلی رکھ، کیا بات، وہ جنگل میں بولے میرا نبی وہاں سے، فرمایا گھبراتا کیوں ہے میاں، تیری بکریاں کہیں نہیں جاتی، جو چوکیدار کھڑا کیا ہوا ہے وہ چوکیدار کھڑا رہے گا جب تک تو جائے گا نہیں، چوکیدار تیری بکریوں کو چھوڑ کر نہیں جائے گا۔ عجیب سی بات ہے، مہربانی کرو مجھے کلمہ پڑھ لو، سبحان اللہ، میں چلو کلمہ پڑھ لے جا کے اس کا حصہ اس کو دے دی۔ غلام یہ مصطفیٰ کا پٹا گلے میں ڈالتا ہے، ادھر سے آ رہا ہے، تیرے میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں، صحابہ کرام نے دیکھا کہ اب سرکار تھکے ہوئے ہیں، علی پاک کرم اللہ وجہ الکریم نے عصر کی نماز ادا کر لی ہے، نماز ادا کر کے آئے ہیں،
सरकार थके हुए थे। अच्छा नहीं नहीं, अली पाक ने नमाज नहीं पढ़ी थी, ये जो कुछ कहा जाता है उल्टा सीधा ये बयान होता है। सरकार ने पढ़ ली थी नमाज, सरकार ने नमाज अदा कर ली थी, अली पाक अभी मसरूफियात की वजह, मजबूरी की वजह से अपने नमाज नहीं पढ़ी। जब देखा ना कि सरकार तो थके हुआ है, वो तो कभी सरकार लेट हुआ, सूरज गए वो लोग होंगे ले मैं अली पाक रो रहे हैं। सरकार ने आंख खोली, फरमाया क्यों रो रहा है? रसूल अभी नमाज चली गई, मेरी नमाज कजा हो गई, आज तो फिर हमें परवाह नहीं। वैसे तो हम कह देते हैं कि हम बड़े मानने वाले हैं, लेकिन नमाज देख, अहमियत देख कि कितनी अहमियत अली पाक को है। पीर भी लग जाता है तो फिर भी नमाज नहीं छूटनी। और मैं अच्छा اللهم إنا كان في إطاعتك وإطاعت رسولك فردوا إليه الشمس سبحان الله تیرے میرے پاک پیغمبر نے عرض کیا ہے مولا کریم علی تیرے نبی کی اطاعت کی وجہ سے بیٹھ نماز اس کی قضا ہو گئی ہے सूरज को वापस कर दे। साहबा कहते या तो गरूब हो चुका था या देखा है कि रोशनी वैसे आ गई है। जहां कायनात की हद खत्म होती है ना, वहां से इब्तदा नबी की होती है। सूरज न तू वापस कर सकता है ना मैं कर सकता हूँ, बड़े से बड़ा मौलवी हो, लेकिन मेरे आका ने वापस किया। फरमाया अपने मकाम पे अब चला जा, वापस चला गया। जब नमाज अदा हो गई, सूरज जा रहा है, चांद के दो टुकड़े किए सुफा की पहाड़ी पे आज भी गवाही दे रही है, वो तो वाकया आपने मशहूर है, सुना हुआ है। अच्छा आपको पता नहीं कि अबू जहल ने जब बुलाया था हबीब यमनी को बुलाया था, क्योंकि टाइम मेरे पास महदूद है, उन्होंने कहा हम थक चुके हैं, चलो इशारा कर देते, मैं तो आगे जा रहा था, एक बात हो। आपने कहा कोई पता नहीं कि हम थक चुके हैं, हमारा कोई हलवा तो चलता नहीं, ये बड़ा चालाक आदमी इसको ना बुला दे। ठीक है सबका मशवरा यह होगा, शत्रुघ्न जी तरह बैठे थे, उन्होंने कहा जी ठीक है हम, वो सुना है बड़ा चालाक आदमी, उसी को बुलाओ, होशियार आदमी, वो सवाल करेगा, लोग देखेंगे, जब उनके सवाल पूरे नहीं कर सकेगा, मुसलमानों का नबी तो मजाक उड़ाएगा। आ गया सरकार के पास, पैगाम पहुंच गया, पर मैं ठीक है कोई बात नहीं मैं आ रहा हूँ। उधर से कह दिया कि सब बैठे रहना, इस्तकबाल नहीं करना, आराम से बैठे रहना। मैंने कहा जी ठीक है घबराओ नहीं। तेरा मेरा पाक पैगंबर जब आते हैं सहाबा पीछे पीछे हैं, सरकार जब आते हैं तो सबसे पहले अबू जहल खड़ा हो गया, जो बेईमान इस्तकबाल से गुरेज करता था। जब वो खड़ा हो गया, हबीबे यमनी ने देखा कि सबसे बड़ा बेईमान तो ये खड़ा हो गया, मुझे भी रोक रहा था, वो भी खड़ा हो गया। जब सारे खड़े हो गए, मेरे पाक पैगंबर आ गए, फरमाया मियां सवाल करो। उन्होंने कहा हमारे से क्या पूछते, हमारा ये बड़ा बना हुआ है ये सवाल करेगा। मेरे आका ने फरमाया मियां तेरे सवालों का जवाब अगर तू सवाल ना करे तो मैं मुहम्मद बता दूं। अच्छा तेरे ख्याल में यह है कि ये चांद आ जाए इशारे पे, कि जादू इसमें नहीं चलता, चलो इसी को उतार देता, इशारा किया चांद आ गया, इधर से भी आ गया, सुबह सलाम किया, सब ने देखा चला गया।
فرمایا میاں یہ ایک بات تیری پوری ہو گئی، دوسری تیرے دل کے اندر ہے، وہ بھی میں محمد بتا دیتا ہوں جو تو سوال لے کر آیا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دو. فرمایا میاں تیری بیٹی معذور ہے، تو نے یہ فیصلہ کیا اگر میری بیٹی کو صحت مل گئی تو میں مانوں گا سچا نبی ہے. میاں جا کر دیکھ لے، تیری بیٹی کو صحت مل گئی ہو تو کلمہ پڑھ لے. بات مختصر کر رہا ہوں بات، کہ وہ کہتا میں جب گیا تو میں نے دیکھا کہ جو معذور پڑی تھی عرصہ دراز سے، اس نے آ کر دروازہ بھی کھولا، محمد کا کلمہ بھی پڑھ رہی. اے بیٹی یہ کہاں سے ملا؟ ابا جس کو تو نے وہاں دیکھا ہے اس کا چہرہ تو نے وہاں دیکھا ہے، مجھے اس نے یہاں چہرہ بھی دکھایا ہے، کلمہ بھی پڑھا ہے. باہر کا ان موجودات پہ بیٹھا رہوں تو بہت وقت چاہیے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے اندر جانور آتے ہیں. بھائی محمد طیب لکھتے خاتم النبیین کے اندر کہ صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں، چلو دو منٹ ہے، دو منٹ کے اندر بات ختم کر رہا ہوں. جنگل کے شیر کٹھے ہو کے آ گئے، کیونکہ مجھے حکم تھا کہ موجودہ سنو، باقی باتیں سن سن کے تھک چکے ہیں. نہیں وہ یہ باقی باتیں جو سنتے کہ جنگل کے شیر آ کے بیٹھ گئے. سبحان اللہ. تو ایک آگے بڑھتا ہے، آپ عرض کرتا ہے یا رسول ہمارا فیصلہ فرماؤ. صحابہ حیران ہے کہ جنگل کے شیر آ کر سلام کرتے ہیں، کلام کرے ہمارا فیصلہ فرماؤ. ارے وہ بھی پہچانتے اس صورت نو میں جانا تھا، جانان کے جانے جہاں تھا، سچی آخت رب دی میں شانا تھا، جس شانا تشانا سب بڑیاں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، پیر صاحب کا ہی کلام ہے. تو میرے دوست بات میں شیر یہ ختم، کیونکہ بات ٹائم پورا ہو گیا. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، آپ کے جذبے کو، کہ آپ کے اندر محبت ہے، جذبہ ہے، کہ آپ بڑے ذوق سے بیٹھے ہو، محبت سے بیٹھ کر آپ نے باتیں سنی ہیں. اور ایسے کیونکہ یہ ماہ مبارک چلنا ہے، اور یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم اپنا وقت زیادہ کر کے ہی لگائیں، صبح کی نماز چلی جائے. سب سے پہلی بات یہ کہ میرے آقا فرماتے ہیں جو نماز پڑھتا ہے میری آنکھوں کو ٹھنڈک ملتی ہے. سبحان اللہ. تو نماز بھی پڑھنی ہے، یہ روزانہ کا کام ہے، ذکر روزانہ ہی ہم سنتے ہیں، تو اللہ ہمیں سننے کی توفیق عطا فرمائے اور نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. میں نے ایک شعر پڑھا، اللہ تعالیٰ تمام پہ اپنی رحمتیں عطا فرمائے.